آب حظ گوٚو کَم آب گوٚو کَم یُس ڈیٹ یَتھ چھُنہ حظ سُہ روز بانٛد منٛز یَلہٕ یَتھ تَوَے یورٕ گوٚو مان ژٕ گوٚو بہٕ بوٚٹ یورٕ خۄش یِم گُرَن ٲسۍ یِم ٲسۍ ناگَن منٛز کھَسان اورٕ وول ییٚلہِ کَم گوٚو آب تہٕ یِمو وول گورمٮ۪نٛٹ ٲس أپیٖل کَران مہربٲنی کٔرِتھ اَمیُک کٔرۍتو کینٛہہ شارا تہٕ ٲس بیٚیہِ سٲلِم اَصٕل پٲٹھۍ مطلب یور گٔے یِوان سیاح ٲسۍ وٕچھان یَپٲرۍ کیٛاہ چھِ سُہ ٲسۍ یِوان یَپٲرۍ بوزان گنٛدگی ٲس یہِ گوٚژھ سَمجھ اگر آب اوس ییٚتہِ آسان ہُتھ تانۍ برابر أتی اوس باسان یہِ صاف بیٚیہِ ٲس صفٲیی ٲس چَلان اور چھِ وٕنکٮ۪س ناوٕے ہٮ۪کان بال پٔکِتھ یور چھُ مین پویِنٛٹ یہاں پر بہت تعداد میں مچھلیاں مر گئی ہے اس کی یہ وجہ ہے کہ یہاں پر جو واٹر لیول ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے اور یہاں پر بہت پولیوشن ہے جو یہاں کا ڈرینیج سسٹم ہے وہ یہاں پر یہاں ان ہوا ہے اس کی وجہ سے جو یہاں پر مچھلیاں ہیں وہ بہت مر گئی ہے اگر یہاں پر ٹورسٹ آئے گا ہمیں سمجھ نہیں آتا ہے وہ ٹورسٹ کیا کرنے آئے گا یہاں پر جب یہاں کی جو ایک امیج تھی مانسبل کی یہاں کی مچھلی وہ کتنی صاف ہوتی تھی لیکن جب وہی ختم ہوئے گی پھر لوگ کیا کرنے آئیں گے یہاں پر میرا نام ہے محمد رفیع میں ایز اے ڈپٹی انسپکٹر مانسبل میں کام کر رہا ہوں فشریز میں کام کر رہا ہوں سر تو جو یہ آپ بتا رہے ہیں جو اس میں جو فرائی مرا ہوا ہے مانسبل لیک میں اس کی کیا وجوہات ہیں اس کی یہی وجوہات کی مانسبل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ابھی اس میں ننی نارا سائڈ میں کام کر رہی ہے وہ کچھ پارکیں وہاں پہ بنا رہے ہیں انہوں نے جو مانسبل کا جو آؤٹ لیٹ ہے گیٹ ہے وہ اوپر کیا ہے تاکہ مانسبل کی جو واٹر لیول ہے وہ پوری کم رہے ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اس میں 2 سے 2.5 فٹ تک واٹر لیول بہت کم ہے جس کی وجہ سے یہ جو فرائی ہے یہ پانی میں نیچے سطح میں نہیں رہ رہی ہے یہ اوپر ہی رہ رہی ہے مطلب اوپر کی بینک کے کنارے پہ رہ رہے ہیں مانسبل لیک کے کنارے پہ رہ رہے ہیں ان کو آکسیجن کی کمی ہو رہی ہے یہ اس وجہ سے مر رہے ہیں دوسرا چیز اس میں مین یہ ہے کہ جو یہاں کوندبل ایریا ہے گریٹبل ہے باغوان محلہ ہے اور یہ پورا جو علاقہ ہے ان کا جو ویسٹ واٹر جو ہے گھروں کا ہے جو ان کے یہ پالتو مویشی جو پالتے ہیں ان کی جو گندگی ہے وہ سارے لیک میں چلی جاتی ہے اس کی وجہ سے یہ پورا مانسبل لیک پورا گندا پڑا ہوا ہے تو آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں دائیں بائیں کتنے یہ گندگی ہے اس سے یہ مانسبل لیک بالکل پولوٹیڈ ہوا ہے جس کی وجہ سے ہم آج یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو فرائی ہے اس میں چھوٹی چھوٹی مچھلیاں جو فرائی ہے ان کی ڈیتھ ہو رہی ہے اس کا مین کاز یہی ہے سر ہے اس کی وجہ سے بہت پرابلم ہے ہمارے کو بھی جو اس میں پورے جو اس میں فشز ہیں ان کے لیے جو اس میں سارے ایکویٹک اینیملز ہیں ان کے لیے پرابلم بن رہی ہے مگر وہ اپنے مطلب کام سے کام کر رہے ہیں ان کا جو اپنا پلان ہے وہ وہی حساب سے چل رہے ہیں جس کی وجہ سے اس میں بہت پریشانی آ رہی ہے دیکھو وہ تو ان کی مطلب ذمہ داری ہے مانسبل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی ہے وہ ان کی ذمہ داری ہے وہ کیسے اس کو صاف پاک رکھے وہ ان کا یہ جاب ہے ہمارا تو ہمیشہ یہی کوشش رہے کہ یہ جو مانسبل لیک ہے ہمیشہ پھولا پھلے یہ ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رہے اس میں جو ایکویٹکس یہ جو اینیملز ہیں وہ ٹھیک رہے مطلب ٹورسٹ کے لیے صحیح رہے ہماری ہمیشہ یہی خوشاں ہیں